شرم امت کو ذرا سی بھی نہ آئی ہوگی کیسے بیمار کو زنجیر پہنائی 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 ہوگی یہ نہ سوچا ہے یہی وقت کا مظلوم جس وقت لگائی ہوگی کیسے بیمار کو زنجیر پہنائی ہوگی کیسے بیمار کو زنجیر پہنائی ہوگی لگی ہوں گی رگڑ کھا کھا کر بنیاں چلنے لگی ہوں گی رگڑ کھا کھا کر کھلنے زخموں پہ چادر سی چڑھائی بیمار کو زنجیر پہنائی ہوگی کیسے بیمار کو زنجیر پہنائی ہوگی خوب اگلتے ہوئے پیروں کے لہو نے اگلتے ہوئے پیروں کے لہو نے پوچھا کب یہ زنجیر سے اے مولا جدائی ہوگی کیسے بیمار کو زنجیر خود کو سجاد نے کس طرح سنبھالا ہوگا خود کو سجاد نے کس طرح سنبھالا ہوگا جب اسیروں کی خبر شام میں آئی ہوگی کیسے بیمار کو زنجیر پہنائی ہوگی کیسے بیمار کو زنجیر پہنائی ہوگی
देखने सैयद सज्जाद को पाबंद रसन देखने सैयद सज्जाद को पाबंद रसन भीड़ पर भीड़ तमाशा कुवत-ए-ज़ाब्त विरासत में यकीन है मुझको कुवत-ए-ज़ाब्त विरासत में यकीन है मुझको फातिमा ज़हरा के किरदार से पाई قیدیِ طوق و سلاسل کا نسب سنتے ہی قیدیِ طوق و سلاسل کا نسب سنتے ہی ایک خاموشی بھر دربار میں چھا چشم بیمار نے رسوائی پہ رونے کے سوا چشم بیمار نے رسوائی پہ رونے کے سوا ایک لمحے کو نہ فرصت کبھی پائی ہوگی کیسے بیمار کو زنجیر پہنائی ہوگی کیسے بیمار کو زنجیر پہنائی ہوگی تو کو بے کے سوا کس کو خبر تھی اتنی تو کو بیڑی کے سوا کس کو خبر تھی اتنی ہتھکڑی ڈھونڈتی عابد کی کلائی ہو خوشبخت ہے عمران وہ زائر کاوش کتنا خوشبخت ہے
खुशबख्त है इमरान वो जायर का विश। खाक पर लेट के शब जिसने बिताई होगी, कैसे बीमार Yeah.